ہمیں تو پتہ کیا ہو رہا, پر ہم تو یہ کہیں گے دوستوں دونوں دیشوں میں امن ہو جائے تو بہتر ہے. ٹرین لاہور سے آتی ہے, اس میں 176 پیسنجر ہیں جس میں سے ایک ڈرائیور اور ایک گارڈ ہے. ٹوٹل پیسنجر 174 ہے جس میں سے 160 انڈین ہے اور 14 پاکستانی.